मुगलिया शहजादी की दर्द भरी कहानी। बेचारी घर से बेघर हो गई। एक ऐसी बेचारी मुगलिया सल्तनत की शहजादी की सच्ची दर्दनाक कहानी है जो ज़माने के हालात के आगे मजबूर हो जाती है। उस शहजादी का नाम कुलसुम ज़मानी बेगम था। दिल्ली के आखिरी मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र की लाडली बेटी थी। उनकी कहानी सुनकर कलेजा मुँह को आ जाएगा। कहानी कुछ यूँ है, जिस वक्त मेरे बाबा जान की बादशाहत ख़त्म हुई और तख्त ताज लुटने का वक्त नज़दीक आया तो दिल्ली के लाल किले में कोहराम मचा हुआ था। चारों तरफ हसरत बरसती थी। सफ़ेद संगमरमर के मकान काले सियाह नज़र आते थे। 3 वक्त से किसी ने कुछ ना खाया था। मेरी गोद में 1.5 साल की बच्ची जीनत दूध के लिए बिलखती थी। फिर और परेशानी के मारे ना मेरे दूध रहा था ना किसी अन्न के। हम सब उसी उदासी में बैठे थे। गोलों की गरज से दिल सहमे जाते थे, लेकिन हुक्म सुल्तानी मिलते ही हम हाजिरी के लिए रवाना हो गए। बादशाह मुसल्ले पर बैठे थे, तस्बीह हाथ में थी। जब मैं सामने पहुंची और झुककर आदाब बजा लाई तो बादशाह ने बहुत प्यार से अपने पास बुलाया और फरमाने लगी, कुलसुम, लो अब तुमको खुदा को सौंपा। किस्मत में हुआ तो फिर देख लेंगे। तुम अपने खान यानी पति को लेकर फौरन कहीं चली जाओ। मैं अभी जाता हूँ। जी तो नहीं चाहता कि इस आखिरी वक्त में तुम बच्चों को आंखों से ओझल होने दूं, पर क्या करूं, साथ रखने में तुम्हें बर्बादी का डर है। अलग रहोगी तो शायद खुदा कोई बेहतरी का सामान पैदा कर दे। इतना फरमा कर बादशाह ने दस्ते मुबारक से दुआ के लिए, जो कंपन रोग के कारण कांप रहे थे, ऊपर उठाए और देर तक ऊंची आवाज़ में बारगाह इलाही में अर्ज करते रहे, खुदा बंद यह लावारिस बच्चे तेरे हवाले करता हूँ। यह महलों के रहने वाले जंगल वीरान में जाते हैं। दुनिया में इनका कोई मददगार नहीं रहा। तैमूर के नाम की इज्जत रखियो और इन बेकस औरतों की इज्जत बचाना। परवरदिगार यही नहीं बल्कि हिंदुस्तान के सब हिंदू मुसलमान मेरी औलाद हैं और आजकल सब पर मुसीबत छाई है। मेरे आमाल की यानी कर्म की शामत से इनको बेइज्जत ना कर और सबको परेशानियों से निजात दे। इसके बाद मेरे सर पर हाथ रखा, जीनत को प्यार किया और मेरे ख्वाब मिर्जा ज़ियाउद्दीन को कुछ जवाहरात देकर नूर महल साहबा को हमरा कर दिया, जो हुजूर की बेगम थी। पिछली रात को हमारा काफिला किले से निकला। इसमें 2 मर्द और 3 औरतें थीं। मर्दों में एक मेरे ख्वाब मिर्जा ज़ियाउद्दीन और दूसरे मिर्जा उमर सुल्तान बादशाह के बहनोई थे। औरतों में एक मैं, दूसरी नवाब नूर महल और तीसरी हाफिज सुल्ताना बादशाह की समधन थी। जिस वक्त हम रथ में सवार होने लगे, तड़के का वक्त था। सब तारे छिप गए थे, लेकिन सुबह का तारा झिलमिला रहा था। हमने अपने भरे पूरे घर पर और सुल्तानी महलों पर आखिरी नज़र डाली। दिल भर आया और आंसू उमड़ने लगे। नवाब नूर महल की आंखों में आंसू भरे हुए थे और सुबह के तारे झिलमिला नूर महल की आंखों में नज़र आता था। फिर लाल किले से हमेशा के लिए जुदा होकर कुराली गांव में पहुंचे और वहां के मकान पर रुके। बाजरे की रोटी और छाछ खाने को मिली। उस वक्त भूख में ये चीज़ें बिरयानी से भी ज़्यादा मज़ेदार मालूम हुई। एक दिन तो ना से गुज़र गया, लेकिन दूसरे दिन आसपास के जाट और गुर्जर इकट्ठे होकर कुराली को लूटने आ गए। सैकड़ों औरतें भी उनके साथ थीं, जो कुलसुम ज़मानी बेगम चुड़ैलों की तरह हम लोगों से चिमक गईं। तमाम जेवर और कपड़े इन लोगों ने उतार लिए। जिस वक्त ये सड़ी बसी औरतें अपने मोटे मोटे मैले मैले हाथों से हमारे गले को नोच रही थीं, उनके लहंगों से ऐसी बदबू आती थी कि दम चढ़ने लगा।
اس لوٹ کے بعد ہمارے پاس اتنا بھی باقی نہ رہا جس سے ایک وقت کی روٹی جٹا سکیں۔ حیران تھے کہ دیکھیے اب اور کیا پیش آئے گا۔ زینت پیاس کے مارے رو رہی تھی۔ سامنے سے ایک زمیندار نکلا۔ میں نے بے بس ہو کر آواز دی، بھائی تھوڑا پانی اس بچی کو پلا دیں۔ زمیندار فوراً مٹی کے برتن میں پانی لایا اور بولا، آج سے تو میری بہن ہے اور میں تیرا بھائی۔ یہ زمیندار کرالا کا کھاتا پیتا آدمی تھا۔ اس کا نام بستی تھا۔ اس نے اپنی بیل گاڑی تیار کر کے ہم سب کو سوار کیا اور کہا، جہاں تم چاہو وہاں پہنچا دوں گا۔ ہم نے کہا، ہزارہ ضلع میرٹھ میں میر فیض علی شاہ حکیم رہتے ہیں، ان سے ہمارے خاندان کے بہت اچھے مراحب ہیں، وہاں لے چلو۔ بستی ہمیں ہزارہ لے گیا، مگر میر فیض علی نے ایسا برا برتاؤ کیا جس کی کوئی حد نہیں۔ صاف کانوں پر رکھ لیے کہ تم لوگوں کو ٹھہرا کر اپنا گھر تباہ نہیں کرنا چاہتا۔ میر فیض علی کی اولاد نے یہ کتاب پڑھی تو مجھ سے کہا کہ بیگم صاحبہ کا بیان ٹھیک نہیں۔ میر فیض علی نے ان سب کو ٹھہرایا اور مدد کی تھی۔ وہ وقت بہت مایوسی کا تھا۔ ایک تو یہ ڈر کہ پیچھے سے انگریز فوج آتی ہوگی، اس پر ہماری حالت اتنی خراب کہ ہر آدمی کی نگاہ پھری ہوئی تھی۔ یہ لوگ جو ہماری آنکھوں کے اشارے پر چلتے اور ہر وقت دیکھتے رہتے تھے، ہم جو کچھ حکم دیں وہ فوراً پورا کیا جائے، وہی آج ہماری صورت نہیں دیکھنا چاہتے۔ بس اے بستی زمیندار کو کہ اس نے منہ بولی بہن کا آخر تک ساتھ نبھایا۔ بے بس ہو کر آج ہزارے سے روانہ ہوئے اور حیدرآباد کی راہ پکڑی۔ عورتیں بستی کی گاڑی میں سوار تھیں اور مرد پیدل چل رہے تھے۔ تیسرے دن ایک ندی کے کنارے پہنچے جہاں کوئل کے نواب کی فوج کا ڈیرا ڈال کر پڑی ہوئی تھی۔ انہوں نے سنا کہ ہم شاہی خاندان کے آدمی ہیں تو بہت خاطر کی اور ہاتھی پر چڑھا کر ندی کے پار اتارا۔ ابھی ہم ندی کے پار اترے ہی تھے کہ سامنے سے فوج آ گئی اور نواب کی فوج سے لڑائی ہونے لگی۔ میرے خاوند مرزا عمر سلطان نے چاہا کہ نواب کی فوج میں شامل ہو کر لڑیں، مگر رسالہ دار نے اطلاع بھیجا کہ آپ عورتوں کو لے کر جلدی چلے جائیں، ہم جیسا موقع ہوگا دیکھ لیں گے۔ سامنے کھیت تھے جن میں پکی ہوئی فصل تیار کھڑی تھی، ہم لوگ اس کے اندر چھپ گئے۔ ظالموں نے پتہ نہیں دیکھ لیا تھا یا نہیں، گولی لگی جو کچھ بھی ہوگا۔ ایک گولی کھیت میں آئی جس سے آگ بھڑک اٹھی اور سارا کھیت جلنے لگا۔ سب وہاں سے نکل کر بھاگے، پر ہائے کیسی مصیبت تھی، ہم کو بھاگنا بھی نہیں آتا تھا، گھاس میں الجھ کر گرتے تھے، سر کی چادر وہیں رہ گئی، ننگے سر ہوش اڑے ہوئے ہزار دقت سے کھیت کے باہر آئے۔ میرے اور نواب محل کی پاؤں لہولہان ہو گئے، پیاس کے مارے زبانیں باہر نکل آئیں، زینت کے گس پر گس آ رہے تھے۔ مرد ہم کو سنبھالتے تھے لیکن ہمارا سنبھلنا مشکل تھا۔ نواب نور محل تو کھیت سے نکلتے ہی چکرا کر گر پڑی اور بے ہوش ہو گئی۔ میں زینت کو چھاتی سے لگائے اپنے خان کا منہ دیکھ رہی تھی اور دل میں کہتی تھی کہ اللہ ہم کہاں جائیں، کہیں سہارا نظر نہیں آتا۔ قسمت ایسی پلٹی کہ شاہی سے فقیری ہو گئی، لیکن فقیر ہو تو چین اور اطمینان ہوتا ہے، یا وہ بھی نصیب نہیں۔ فوج لڑتی ہوئی دور نکل گئی تھی۔ بستی ندی سے پانی لایا، ہم نے پانی پیا اور نواب نور محل کے چہرے پر پانی چھڑکا۔ نور محل رونے لگی اور بولی کہ ابھی سپنے میں تمہارے بابا حضرت جلِ سبحانی کو دیکھا، زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہیں اور کہتے ہیں آج ہم غریبوں کے لیے یہاں یہ کانٹوں بھرا خاک
का बिछौना मखमली फर्श से बढ़कर है। नूर महल घबराना नहीं, हिम्मत से काम लेना। तकदीर में लिखा था कि बुढ़ापे में सखियां बर्दाश्त करो। ज़रा मेरी कुलसुम को दिखा दो, जेल खाने से पहले उसे देखना चाहता हूँ। बादशाह की बातें सुनकर मेरे मुंह से हाय निकली और आंखें खुल गईं। कुलसुम, क्या सचमुच तुम्हारे बादशाह को जंजीर में जकड़ा गया है? क्या वाकई वह कैदियों की तरह जेल खाने में भेजे गए होंगे? मिर्जा उमर सुल्तान ने इसका कुलसुम, क्या सचमुच तुम्हारे बादशाह को जंजीर में जकड़ा गया होगा? क्या वाकई वो कैदियों की तरह जेल खाने में भेजे गए होंगे? मिर्जा उमर सुल्तान ने इसका जवाब दिया, ये महज वहम है। बादशाहों के साथ ऐसा बुरा सलूक नहीं किया करते। तुम घबराओ नहीं, वह अच्छे हाल में होंगे। हाफिज सुल्तान बादशाह की समधन बोली कि ये मुए फिरंगी बादशाह की कदर क्या खाक जानेंगी। वह खुद को अपने बादशाह का सर काट कर 16 आने में बेचते हैं। बुआ नूर महल, तुमने उन्हें जंजीर पहने देखा है? मैं कहती हूँ बनिए वकालों से तो इससे भी ज़्यादा बदसलूकी दूर नहीं। लेकिन मेरे शौहर मिर्जा जियाउद्दीन ने दिलासे की बात करके सबको मुतमईन यानी शांत कर दिया। इतने में बस्ती नाव में गाड़ी को इस पार ले आया और हम सवार होकर चल पड़े। थोड़ी दूर जाकर शाम हो गई और हमारी गाड़ी एक गांव में जाकर ठहरी। इस गांव में मुसलमान राजपूतों की आबादी थी। गांव में नंबरदार के एक छप्पर हमारे लिए खाली करा लिया। इसमें सूखी घास और फूस का बिछौना था। वो लोग इस घास पर, जिसको प्याला व पा कहते हैं, सोते हैं। हमको भी बड़े खातिरदारी से, जो उनके ख्याल में बड़ी खातिर थी, यह नरम बिछौना दिया। मेरा तो इस कूड़े से जी उलझने लगा, पर क्या करते उस वक्त, और हो भी क्या सकता था। बेबस होकर इसी में पड़े रहे। दिन भर की तकलीफ और थकान के बाद इत्मीनान और बेफिक्री मिली थी। नींद आ गई। आधी रात को अचानक हम सबकी आंख खुल गई। घास के तिनके सुई की तरह बदन में चुभ रहे थे और पिस्सू जगह जगह काट रहे थे। उस वक्त बेचैनी खुदा ही जानता है। मखमली तकिए, रेशमी नरम नरम बिछौने की आदत थी, इसलिए तकलीफ हुई, वरना हम जैसे ही गांव के वह आदमी भी थे जो गहरी नींद में इसी घास पर पड़े सोते थे। अंधेरी रात में चारों तरफ से सियार की आवाज़ें आ रही थी और मेरा दिल सहमा जा रहा था। किस्मत को पलटते देर नहीं लगती। कौन कहता था कि एक दिन शहंशाह हिंद के बाल बच्चे यूं खाक पर बसेरे लेते फिरेंगे। इसी तरह कदम कदम पर तकदीर की गर्दिशों का तमाशा देखते हुए हैदराबाद पहुँचे और सीताराम पेठ के मकान किराए पर ले लिया। जबलपुर में मेरे शौहर ने एक जड़ावत कसोट से बच गई थी, बेच दी। उसी में रास्ते का खर्चा चला और कुछ दिन यहाँ भी बसर हुए। आखिरकार जो कुछ पल्ले था ख़त्म हो गया। अब फिक्र हुई कि पेट भरने का क्या वसीला किया जाए। मेरे शौहर ऊंचे दर्जे के खुसनज लिपिक थे। उन्होंने दुरूद शरीफ खत रिहान में लिखा और 4 मीनार पर अदिया करने ले गए। उन्होंने बेल बूटे पहनाकर बहुत सुंदर ढंग से हज़रत मोहम्मद और उनके परिवार के गुड़ लेके चांद मीनार पर बेचने लगे। लोग उसे देखते हैं और हैरानी से उनके मुंह खुले रह जाते हैं। पहले दिन दुरूद शरीफ की कीमत रुपया पड़ी। इसके बाद ये होने लगा कि कुछ भी लिखते फ़ौरन बिक जाता। इस तरह हमारा गुजारा बहुत अच्छी तरह होने लगा। लेकिन मूसा नदी की बाढ़ से डर कर शहर में दरोगा अहमद के मकान में उठाए गए आदमी हुजूर निज़ाम का ख़ास मुलाजिम था, इसलिए इसके बहुत से मकान किराए पर उठे थे। कुछ दिन बाद खबर उड़ी कि नवाब लश्कर जंग, जिसने शहजाद को अपने पास संरक्षण दिया था, अंग्रेज़ों के कोप में आ गया है और अब कोई आदमी दिल्ली के शहजाद को पनाह नहीं देगा, बल्कि जिस किसी शहजादे की खबर मिलेगी उसके पकड़ने की कोशिश करेगा। हम सब इस खबर से घबरा गए।
میں نے اپنے شوہر کو باہر نکالنے سے روک دیا کہ کہیں کوئی دشمن پکڑوا نہ دے۔ گھر میں بیٹھے بیٹھے فاقوں کی نوبت آ گئی تو لاچار ایک نواب کے لڑکے کو قرآن شریف پڑھانے کی نوکری میرے شوہر نے روپیہ 1 ماہوار پر رکھ لی۔ وہ چپ چاپ ان کے گھر چلے جاتے تھے اور پڑھا کر لوٹ آتے تھے، مگر وہ نواب اتنے برے اور کٹو سبھاؤ کے تھے کہ میرے شوہر کے ساتھ ہمیشہ معمولی نوکروں کا سا برتاؤ کرتے تھے، جس کو وہ برداشت نہ کر سکتے تھے، اور گھر آ کر رو رو کر دعا مانگتے تھے کہ اللہ اس ذلت کی نوکری سے موت لاکھ درجے بڑھ کر ہے۔ انہیں اتنا محتاج بنا دیا۔ کبھی تو اس نواب جیسے لوگ ہمارے غلام تھے اور آج ہم اس کے غلام ہیں۔ اسی بیچ کسی نے میاں نظام الدین صاحب کو ہماری خبر کر دی۔ میاں کی حیدرآباد میں بہت عزت تھی، کیونکہ میاں حضرت قالی میاں صاحب چشتی نظامی فخری کے صاحبزادے تھے، جن کو دلی کے بادشاہ اور نظام اپنا پیر مانتے تھے۔ یا رات کے وقت ہمارے پاس آئے اور ہم کو دیکھ کر بہت روئے۔ ایک زمانہ تھا کہ جب وہ قلعے میں تشریف لاتے تھے تو سونے کی کڑھائی بیل بوٹوں والی مسند پر بٹھائے جاتے تھے۔ بادشاہ بیگم اور اپنے ہاتھ سے رمیا کی طرح سیوا کرتی تھی۔ آج وہ گھر میں آئے ہیں تو ٹوٹا پھوٹا بوریا بھی نہیں تھا جس پر وہ آرام سے بیٹھتے۔ پچھلا زمانہ آنکھوں میں پھرنے لگا۔ خدا کی شان کیا تھی اور کیا ہو گیا۔ میاں بہت دیر تک حالات پوچھتے رہے، اس کے بعد تشریف لے گئے۔ سویرے ان کا پیغام آیا کہ ہم نے خرچ کا انتظام کر دیا ہے، اب تم حج کا ارادہ کر لو۔ یہ سن کر دل خوش ہو گیا اور مکہ معظم کی تیاری ہونے لگی۔ القصہ حیدرآباد سے روانہ ہو کر بمبئی آئے۔ یہاں اپنے سچے ہمدرد اور ساتھی بستی کو خرچ دے کر واپس بھیج دیا۔ جہاز میں سوار ہوئے تو جو مسافر یہ سنتا تھا کہ ہم ہندوستان کے بادشاہ کے خاندان سے ہیں تو ہمیں دیکھنے کے لیے اتاولا ہو جا اٹھتا تھا۔ اس وقت ہم سب درویش کے رنگ میں لباس میں تھے۔ ایک ہندو نے، جس کی شاید عدن میں دکان تھی، جو ہمارے حال سے بے خبر تھا، پوچھا کہ تم لوگ کس پنتھ یا فقیر ہو؟ اس کے ثواب نے زخمی دل پر نمک چھڑک دیا۔ میں بولی، ہم مظلوم یعنی پیڑت شاہ گرو کے چیلے ہیں۔ وہی ہمارا باپ تھا، وہی ہمارا گرو، پاپی لوگوں نے اس کا گھر بار سب چھین لیا اور ہم کو اس سے جدا کر کے جنگلوں میں نکال دیا۔ بھی ہماری صورت کو ترستے ہیں اور ہم ان کے درشنوں کو بغیر بے چینی کے ہیں۔ اس سے زیادہ اور کیا اپنی فقیری کی حالت بیان کریں۔ جب اس نے ہماری اصلی کیفیت لوگوں کو سنی تو بیچارہ رونے لگا اور بولا کہ بادشاہ بہادر شاہ ہم سب کا باپ اور گرو تھا، کیا کرے، رام جی کی یہی مرضی تھی کہ بے گناہ برباد ہو۔ مکہ پہنچے تو اللہ میاں نے ٹھہرنے کا ایک عجیب ٹھکانہ پیدا کر دیا۔ عبد القادر نامی میرا ایک غلام تھا، جس کو میں نے آزاد کر کے مکہ بھیج دیا تھا۔ یہاں آ کر اس نے بہت دولت کمائی اور زمزم یعنی مکے میں ایک جل سروت، جس کا جل پوتر مانا جاتا ہے، کا داروغہ ہو گیا۔ اس کو ہمارے آنے کی خبر ملی تو دوڑا ہوا آیا اور قدموں میں گرا، بہت رویا۔ اس کا مکان بہت اچھا تھا اور آرام دہ تھا۔ ہم سب وہیں ٹھہرے۔ کچھ دنوں کے بعد سلطان روم کے نائب کو، جو مکہ میں رہتا تھا، ہماری خبر ہوئی تو بھی ہم سے ملنے آیا۔ کسی نے اس سے کہا کہ دلی کے بادشاہ کی لڑکی آئی ہے، وہ بے حجابانہ باتیں کرتی ہے۔ نائب سلطان نے عبد القادر کے ذریعے ملاقات کا پیغام دیا، جو میں نے منظور کر لیا۔ دوسرے دن وہ ہمارے گھر پر آیا اور بہت ادب اور سلیقے سے بات چیت کی۔
آخر میں اس نے خواہش کی کہ ہمارے آنے کی خبر حضور سلطان کو دینا چاہتا ہے۔ میں نے اس کا جواب بہت بے پرواہی سے دیا۔ اب ہم ایک بہت بڑے سلطان کے دربار میں آ گئے۔ اب ہمیں کسی دوسرے سلطان کی پرواہ نہیں ہے۔ نائب نے ہمارے خرچ کے لیے اچھی خاصی رقم منظور کر دی اور ہم 9 برس وہیں رہے۔ اس کے بعد 1 سال بغداد شریف و 1 سال نجف اشرف اور کربلا میں گزارا۔ آخر اتنی مدت کے بعد دلی کی یاد نے بے چین کیا اور واپس دلی آ گئے۔ یہاں انگریزوں کی سرکار نے بہت ترس کھانے کے بعد روپیہ ماہوار پینشن منظور کر دی۔ اس پینشن نے رقم سن کر پہلے تو ہم بہت ہنسی آئی کہ میرے باپ کا اتنا بڑا ملک لے کر 1 روپیہ معاوضہ دیتے ہیں۔ پھر خیال آیا کہ ملک تو خدا کا ہے کہ کسی بابا کا نہیں، وہ جس کو چاہتا ہے دے دیتا ہے، جس سے چاہتا ہے چھین لیتا ہے۔ انسان کی تو دم مارنے کی ہمت نہیں۔ ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں۔ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔